آج سے کچھ ہی عرصہ قبل ایک اجلاس میں عمران خان صاحب کے ایک قریبی وزیر نے تانہ دیا تھا کیو لیگ کو اور ایم کیو ایم کو. چیما صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ایک سے انہوں نے کہا کہ یار چلو تم لوگ کیا ہو, یہ تم تو ایک کال کی مار ہو اور تم بھی ایک کال کی مار ہو. جس کے بعد اب ان جماعتوں کے بادر آباد بھی جانے کے منصوبے بن رہے ہیں باقی جگہ پہ, تو میں پتہ نہیں حیران ہوں کہ گھبراہٹ کی اور کیا شکل ہو گئی. صافی صاحب, بات یہ ہے کہ اگر ہم بہانوں پہ جائیں کہ خان صاحب اپنی انا پر کتنے اونچے رہے ہیں, میں تو مذاق میں کہتا رہا ہوں کہ خان صاحب کی انا ہمالیہ سے اونچی ہے اور سمندروں سے گہری ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال جنوری میں کوئٹہ میں جب ہزارہ برادری کے لوگ اپنی لاشیں لے کر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم آئیں ہمارے سر پہ ہاتھ رکھیں تو اس کے بعد ہم ان لاشوں کو دفنائیں گے, تو آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب نے کیا کہا تھا کہ میں بلیک میل نہیں ہوتا, پہلے یہ لاشیں دفن کریں اس کے بعد میں آؤں گا. تو وہ آپ کی بات تو ٹھیک ہے, لیکن حکومت کے پاس بہت سارے حربے ہوتے ہیں. پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ یہ بات ہوئی کہ جی وہ تزئین و آرائش ہو رہی ہے 70 کروڑ روپے سے قومی اسمبلی کی اندر, لیکن کیونکہ اسپیکر اسد قیصر ہے آپ کے صوبے سے تو ان کے پاس کافی اختیارات ہوتے ہیں, تو لوگ جو ہے اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ کہیں جی وہ کال نہ کریں, کوئی بہانہ کر لیں تو فلاں کر لیں, تو یہ اس طرح کی باتیں بھی تو چل رہی ہیں. اصل میں یقیناً آپ درست فرما رہے ہیں کہ حکومت کے پاس بڑی طاقت ہوتی ہے, اور پھر اگر حکمران شفاف بھی ہو اور نہ اقدار کی ان کو کوئی زیادہ خیال ہو انہیں, اور نہ آئین اور قانون کا انہیں کوئی زیادہ خیال ہو. یعنی ابھی آپ دیکھ لیجئے نا یہ پیکا کا جو آرڈیننس ہے, یہ کون سا ایک جمہوریت پسند اپنے آپ کو کہلوانے والا وہ اس طرح کا کام کر سکتا ہے. اور پھر خان صاحب نام تو ریاست مدینہ کا لیتے ہیں, لیکن ایکچولی وہ ریگولر ریڈر, وہ میکیاویلی کے اور چانکیا کے اور ان لوگوں کی ماضی میں بھی پڑھتے تھے اور اب بھی وہ پڑھتے ہیں, اور زیادہ رہنمائی وہ میکیاویلی اور چانکیا وغیرہ سے لیتے ہیں. تو یقیناً, اور پھر یہ کہ اقتدار کے لیے وہ ہر حد تک جانے کو تیار ہوتے ہیں, مثلاً جب ضرورت پڑتی ہے تو اپنے محسنین کے گریبانوں میں بھی ہاتھ ڈال دیتے ہیں, اور جب ضرورت پڑتی ہے تو وہی ہاتھ پھر قدموں میں بھی لے جاتے ہیں. یہ اب ریسنٹ پاسٹ میں ہم نے یہ تمام مظاہرے دیکھے ہیں, تو وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ تمام حربے استعمال کریں گے, اور اسی لیے اپوزیشن نے بھی اپنے کارڈز وہ سینے سے لگا کے رکھے ہوئے ہیں اور وہ اپنی اسٹریٹجی واضح نہیں کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کے پاس آئی بی کا ہے. اب ظاہری بات ہے کہ کس بروٹلی انہوں نے ایف آئی اے کو استعمال کیا, آئی بی کا یہ جو ٹیررزم بڑھ رہی ہے, تو پچھلے دور میں اینٹی ٹیررزم میں آئی بی نے ایک بڑا بنیادی کردار ادا کیا تھا, لیکن عمران خان صاحب نے آ کے پہلے تو اس کو اینٹی کرپشن کا ادارہ بنانا چاہا, اور پھر ان کو جو ہے سیاستدانوں کے اور میرے اور آپ کے تعاقب میں اس لیے لگا دیا, تو اس لیے وہ جو اوریجنل اس کا کام ہے اس سے وہ ہٹ گیا ہے. ایف آئی اے کو آپ دیکھ لیں, اب اس روز قوم سے تو خطاب میں انہوں نے یہ کہا کہ 90,000 سے زیادہ کیسز ہیں, لیکن یہ نہیں بتایا کہ 94,000 یہ نہیں بتایا کہ اس میں 50% سے زیادہ یا پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف ہیں, یا پھر پی ٹی آئی کے پروردہ اینکرز کے خلاف ہیں, یا پی ٹی آئی کے پروردہ ٹرولز اور چینلز کے خلاف ہے. 6,224 وہ صرف ہمارے جنگ گروپ کے ہیں, ایف آئی اے کے پاس کمپلینٹ, حامد میر صاحب کے ہیں, پھر آسمہ شیرازی صاحب نے تو صاحبہ نے تو ابھی پرسوں کر لیا, باقی اینکرز کے. اچھا کچھ ہم جیسے لوگ ہیں, مثلا میں تو پہلے پیکا کو بھی نہیں مانتا تھا, اس کو بھی نہیں مانتا, مجھے پتا ہے کہ نہ مجھے
جس آپ کو جس اگر وزیر اعظم کے ایما پہ آپ کے خلاف سب کچھ ہو رہا ہو تو میں اس حکومت کے ایک ادارے کے پاس فریاد کیوں لے کے جاؤں؟ تو میں نے تو کبھی کمپلینٹ کی نہیں ہے، ورنہ تو ابھی تک تو شاید 5-6 ہزار کمپلینٹ صرف میرے ہوتے۔ تو کیا کسی اور کمپلینٹ پہ وہ کارروائی ہوئی جو مراد سعید صاحب کے کمپلینٹ پہ ہوئی؟ تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یقیناً وہ ہر حربہ استعمال کریں گے اور ہر انتہا تک جائیں گے۔ ان کے پاس صرف قانونی نہیں بلکہ شاید قانون سے باہر بھی جو رستے ہیں اس کو وہ استعمال کریں گے اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ لیکن دوسری طرف اپوزیشن بھی ظاہر ہے کہ وہ اگر یہ رسک لے رہے ہیں اور میدان میں اتر رہے ہیں تو انہوں نے بھی ان سب چیزوں کے حوالے سے سوچا ہوگا۔ اور یہاں پہ طاقت ہے لیکن عقل اور دماغ کی بڑی کمی ہے۔ اپوزیشن کے پاس شاید اقتدار کی طاقت نہیں ہے لیکن وہاں پہ دماغ ہے اور سیاسی تجربہ ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا اس میچ کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ اب آپ کے خیال میں جو ممکنہ حربے ہیں یہ حکومت کون سے اختیار کر سکتی ہے، جبکہ اپوزیشن کے اکثر رہنما آج کل یہ کہتے پائے جا رہے ہیں کہ جو امپائر ہے وہ نیوٹرل ہے؟ دیکھیے، اصل جو مسئلہ ایک تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو تجربہ باوجود اس کے کہ وہ 3.5 سال حکمران رہے ہیں، لیکن وہ مطلوبہ تجربہ وہ یا ان کی ٹیم اس لیے حاصل نہیں کر سکے کہ ان کے لیے سیاست بھی کہیں اور سے مینج ہوتی رہی۔ مثلاً یہ جو اپوزیشن والوں نے تو ایک دن کے لیے بھی اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کیا ہے، تو وہ عمران خان کی وجہ سے نہیں تھا، وہ کسی اور کی وجہ سے تھا۔ اسی طرح میڈیا کو ان کے حق میں مینج کیا جاتا رہا، مثبت رپورٹنگ پہ مجبور کیا جاتا رہا۔ تو ابھی تو 3 مہینے ہو گئے کہ عمران خان صاحب کی حکومت خود میڈیا کو ہینڈل کر رہی ہے، تو آپ نے دیکھا کہ کیا کیا حماقتیں ہو رہی ہیں۔ پھر اسی طرح باقی ایون الیکشن کمیشن اور یہ سارے معاملات ان کے لیے کہیں اور سے مینج ہوتے رہے۔ تو ان وہ مطلوبہ تجربہ بھی حاصل نہیں کر چکے ہیں، ابھی پہلی مرتبہ ان کو اپنی جنگ خود لڑنی پڑ رہی ہے۔ اور بہرحال اپوزیشن کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ اس بات پہ مطمئن ہیں کہ وہ قوتیں یا وہ ادارے نیوٹرل ہو چکے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ عمل سے بھی انہوں نے دکھا دیا۔ اور میرے خیال میں اس وقت اپوزیشن کا جو اعتماد ہے اور حکومت کی جو بوکلاٹ ہے تو اس سے بھی لگتا یہی ہے کہ وہ ادارے فریق بننے یا ماضی کی طرح عمران خان کو ریسکیو کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔